हमने उस्ताद उलमा हज़रत अल्लामा उमर सकाफी के खिताब का ट्रांसलेट कर रहे थे। कितनी प्यारी बात हज़रत उमर सकाफी ने फरमाई अपने खिताब में कि ये वो लोग हैं जो मदीने में रह करके भी आका का इश्क, उनकी मोहब्बत अपने दिल में बसाए हुए, और मोहब्बत रसूल के साथ साथ वहीं तक नहीं महदूद हैं ये, बल्कि ये औलिया अल्लाह से भी इश्क रखते हैं, उनसे भी मोहब्बत रखते हैं। सोचो, इतनी बात सिर्फ इतनी सी सोचो। मैं पूरे गुजरात के सुन्नी मुसलमानों को क्या, पूरी दुनिया के सुन्नी मुसलमानों को चैलेंज कर रहा हूं, क्या बिला तहकीक, बिला कुछ सोचे समझे किसी को भी काफिर कह देना, क्या यह दुरुस्त है? अरे ये तो ऐसा मसला है कि उसके घर तक जाकर के दरियाफ्त करो, क्या तुम्हारा ये अकीदा है? हर तरह से एक गुजरात के सुन्नी मुसलमानों मुतमईन रहना। इस वक्त मैं बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूं, अम्मे मोहतरम की सरपरस्ती में, डॉक्टर सईद अली मशरफ की सरपरस्ती में, कि जितने भी इस वक्त यहां हमारे स्टेज पर बैठे हैं ये सब सुन्नी सहीउल अकीदा मुसलमान हैं। इनकी सुन्नियत में कहीं से कोई कसर नहीं, कोई कमी नहीं। लिहाजा मुतमईन रहो अपने तौर पर और ये दुआ करो अल्लाह तबारक व तआला हम लोगों को वो कुव्वत अता फरमाए, वो हौसला अता फरमाए, इसी तरह से हम अरब की सरजमीन से आशिक मुस्तफा को निकाल निकाल के तुम्हारे सामने पेश करते रहे। मैं कैसे कह दूं कि मदीने में सुन्नियत नहीं है, मक्के में नहीं है? मैंने खुद मदीने तैयबा में शबे कद्र में मैंने खुद मिलाद मुस्तफा की है। हजरत सईदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन मेरे जद्दे करीम की नस्ल में एक घराना ऐसा भी है इमाम ज़ैनुल आबिदीन का, जो आज भी मदीने की सरजमीन पर आबाद है, आज भी आबाद है। मैंने खुद उस घर में मिलाद शरीफ में शिरकत की है और उसकी वीडियो कैसेट भी मोड़ासे की सरजमीन पर इकबाल इंजीनियर के पास मौजूद है, आप देख सकते हैं। कैसे आप ये कह देते हैं? बिल्कुल इस रौ में आने की कोशिश मत करो, बल्कि ये देखो बुलाने वाला कौन है, उसकी जात पर इत्मीनान रखो। अगर मखदूम अशरफ पर इत्मीनान है, उनकी औलादों पर इत्मीनान है, तो ये मत देखो कि कौन क्या कह रहा है। कहने वालों ने तो महबूबे खुदा को नहीं छोड़ा, सिद्दीक़ अकबर को नहीं छोड़ा, फारूक आज़म को नहीं छोड़ा, उस्मान गनी को नहीं छोड़ा, अली मुर्तजा को नहीं छोड़ा, तो उनकी औलादों को क्या छोड़ेंगे? कहने दो। हमारा काम है हक को बुलंद करना, हमारा काम है हक की तरवीज व इरशाद करते रहना, इसके लिए अपने कदम को बढ़ाते रहना। हमें अपने पैरों के जख्म को नहीं देखना है, हमें देखना है ए अल्लाह तेरे महबूब ने कहा क्या है, फरमाया क्या है। सुनो, जिसके दिल में अहले बैत की मोहब्बत है, जिसके दिल में अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत है, हकीकत में वही सुन्नी सहीउल अकीदा मुसलमान है। ये हक परस्त लोग हैं, जब भी ये दावत दे हमारे नासिर अहले सुन्नत, बल्कि यूं कहा जाए कायदे अहले सुन्नत, हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद सईद नूरी साहब रजा एकेडमी बंबई तशरीफ फरमा है। ये वो लोग हैं, ये ऐसे मुकद्दस लोग हैं कि ये मेरी तहकीक पे नहीं चलते। अशरफ मैंने कह दिया तो कर लो, नहीं, ठीक है, पीरजादे ने कहा है, हमें मजीद और भी तहकीक करनी है। जब ये मुतमईन होते हैं, मुतमईन होने के बाद तब अहले सुन्नत वल जमात के रूबरू आते हैं। आज इन लोगों का स्टेज पर बैठना ये हम लोगों को इत्मीनान दिला रहा है, और मैं अपने नूरे नजर कुर्रतुल ऐन सैयद जामी अशरफ अशरफी जिलानी को मुबारकबाद देता हूं। मेरा हकीकी भांजा है, मैं मुबारकबाद देता हूं। इसी तरह से तुम अपने कदम को बढ़ाओ,
کوئی تمہارے ساتھ ہو یا نہ ہو، میں اور یہ پوری جماعت تمہارے ساتھ رہے گی۔ ہمارے شیخ حضرت شیخ الاسلام والمسلمین نے ایک بات فرمائی مجھ سے، کہا بیٹا حالات سے کبھی گھبرانے کی کوشش مت کرنا، جسم پر غبار ہے تو اس کی فکر مت کرنا کپڑا گندا ہو رہا ہے، آگے جا کر کے جھاڑ دینا، سارے گرد گر جائیں گی، کرتے سلامت رہیں گے۔ کون کیا کر رہا ہے جامی، اس پر دھیان مت دینا، بس اتنا رکھنا مخدومی مشن سلامت رہے تیرے ذریعے، مخدوم کے در کی رسوائی نہ ہونے پائے۔ غوث اعظم کا مشن لے کے چلو، مخدوم اشرف کا مشن لے کے چلو، غریب نواز کا مشن لے کر کے چلو۔ ہمارے اکابرین نے جو ہمیں وصول دیا ہے، جو دستور دیا ہے، چاہے وہ امام احمد رضا کی شکل میں، چاہے شیخ عبدالحق محدث دہلوی کی شکل میں، چاہے ولی اللہ محدث دہلوی کی شکل میں، چاہے حضرت شاہ عبدالقادر بدایونی کی شکل میں، چاہے محدث اعظم کی شکل میں، سنو ایمانداری کے ساتھ تم اس مشن کو آگے بڑھاتے رہنا۔ تم بڑھاؤ گے ہم تمہارے ساتھ ہیں، یہ پوری قوم، یہ پورے مشائخین، یہ پورے علماء تمہارے ساتھ ہیں۔ تنہا تو وہ ہوتا ہے جس کے ساتھ اس کے بزرگوں کا فیضان نہیں ہوا کرتا۔ خانماد اشرفیہ کا ہر فرد اپنی جگہ پر ذمہ دار ہے، ہر فرد ذمہ دار ہے، اور کوئی بھی خانوادے کا فرد تعمیری کام کرتا ہے، تبلیغی کام کرتا ہے، وصولی کام کرتا ہے، سنو ہم کسی فرد واحد کو کبھی ذمہ دار نہیں ٹھہراتے۔ ہم اپنے خانوادے کے اکابرین ہو یا بچے ہوں، اگر ان کا تعمیری کام دیکھتے ہیں تو ہم یہی کہتے ہیں کہ یہی خانواد اشرفیہ کے اصلی نمائندے ہیں۔ ان کے قدم سے قدم ملا کے چلنا، آگے بڑھنا، یہ ہمارا تمہارا اپنا فرض ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے ان مشائخین، ان علماء کی سرپرستی ہم سبوں کے سروں پر قائم رکھے، اور ان کے سائے میں ہم سب ہمیشہ آگے بڑھتے رہیں، کامیابیوں کی منزلوں کو طے کرتے رہیں۔ اب میں اس بات کا اعلان کرنا چاہتا ہوں، جامع ثقافہ کیرلا کے استاذ العلماء ابو الاحسنی صاحب قبلہ، انہوں نے غوث العالم تارک السلطنت مخدوم سلطان سے شیخ جہانگیر سمنانی کے عشق کو، جو ان کا عشق ہے سرکار سے، مخدوم پاک سے، اس کو منقبت کی شکل میں پیش کیا ہے۔ میں حضرت ابو الحسنی صاحب سے درخواست کروں گا کہ اپنے اس کلام کو خود اپنے ہاتھوں سے، جو ان کی خواہش ہے حضرت رئیس ملت کو پیش کرنے کی، تو میں مناسب سمجھتا ہوں کہ وہ رئیس ملت حضرت علامہ سید رئیس اشرفی الجیلانی سجادہ نشین سرکار شاہ میرا کو پیش فرمائیں۔ دیکھیے یہ عشق کی بات ہوتی ہے، مخدومی فیضان کی بات ہوتی ہے۔ آپ حضرات جو عاشق مخدوم اشرف ہے خود نعرہ لگائیں، ان کا استقبال کریں۔ حضرات ابھی آپ نے یہ نورانی منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا،
بالکل بھرپور اطمینان رکھیے، آج آپ مخدوم اشرف کے سائے میں بیٹھے ہیں، میرا علی اپنا فیضان لٹا رہے ہیں، غریب نواز غوث اعظم سب موجود ہیں، بے فکر رہیے۔ اب سب سے بڑی خوشی کی بات یہ ہے، قرۃ العین میری زندگی کا عظیم سرمایہ، سید جامی اشرف اشرفی الجیلانی ولی عہد آستانِ سرکار شاہ میرا، ان کی اس بہترین اور کامیابی کو دیکھتے ہوئے آج میں درخواست پیش کروں گا، یقیناً معین المشائخ عمر میں مجھ سے بہت چھوٹے ہیں، لیکن جس منصب پہ وہ فائز ہیں وہ بہت بلند ہے، وہ جانشین مخدوم اشرف ہیں۔ میں ان سے مؤدبانہ درخواست کروں گا کہ اس حسین موقع پر جہاں علماء مشائخین کا عظیم ہجوم ہے، آج وہ ہمارے خانوادے کی ایک عظیم رسم کو بھی یہ چاہنے والے عاشقین محبین مخلصین دیکھ لیں کہ ایسے ہونہار بچوں کو ہمارے خانوادے کے اکابرین کس طرح سے نوازتے ہیں اور اپنی اس سرمایہ کی حفاظت کس طرح سے کرتے ہیں۔ میری دلی خواہش ہے کہ آپ اپنے مقدس ہاتھوں سے نور چشم سید جامی اشرف کے ہاتھ سر پر اپنے ہاتھوں سے امامہ اس لیے باندھیں کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ کی خلافت سے وہ سرفراز ہو جائے۔ سید جامی اشرف تشریف لائیں۔ یہ سند ہے، یقیناً آج اس احاطہ نور میں نوری گھرانوں کو دیکھ کر اور خاندان نبوت کے عاشقوں کو دیکھ کر کے بڑا ہی اطمینان اور سرور مل رہا ہے اور سکون مل رہا ہے کہ جامی فکر مت کرنا، ہر قدم تمہارا کامیابی کا قدم ہوگا، بس اس بات کا بھرم رکھنا اپنا آئیڈیل کسی دوسرے کو مت بنانا، اپنا آئیڈیل اپنے مخدوم کو بنانا، انہیں پڑھنا، انہیں سوچنا، انہیں سمجھنا، کیونکہ ہم غلاموں کی کامیابی کی سب سے بڑی وجہ ہمارے مخدوم اشرف ہیں۔ ہمارا علم، ہمارا عمل، ہمارا زہد، ہمارا تقوی ہمیں کامیابی کی منزلوں کی طرف نہیں لے جاتا، بلکہ مخدومی فیضان ہمیں کامیاب کرتا ہے، اور یہ علم و عمل، زہد و تقوی اس کے اندر نکھار پیدا کیا کرتا ہے۔ اب آئیے اس مقدس اشرف سمنا کانفرنس میں، مخدوم اشرف کانفرنس میں ایک مختصر سا خطاب کرنے کے لیے میں اپنے قائد اہل سنت حضرت علامہ مولانا محمد سعید نوری صاحب قبلہ کو دعوت دوں گا کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار اشرف سمنا کانفرنس میں بھرپور انداز میں فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عرس سرکار شاہ میرا، مخدوم اشرف، علماء اہل سنت۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم۔